पूछेगा जूते कहाँ हैं, माइक कहाँ है। माइक वाले भाई भी अपना काम खत्म करके बैठ गए, उनको अपनी करना इको पी को ऊपर बेस बढ़ानी, टोन करना, ये उनका काम खत्म हो गया। अब मेरा और आपका काम है। अब मैं आपको ये बताऊं, बहुत सारे सवालों का जवाब मैं अपने बयान में देता हूँ। देखिए मेरी आदत है कि मैं उन सवालों का जवाब आपको दूंगा जो आपके चारों तरफ घूम रहे हैं। आपने देखा है ना, मक्खी देखी आपने, सभी देखा है, सारी मक्खियों के 2 पर होते हैं और 6 पैर होते हैं। मक्खी कहां बैठती है? जहां पर उसे कहीं गलाजत मिलेगी। मेरे पूरे जिस्म पर अगर कहीं गलाजत लगी हो, सफेद कपड़ों मक्खी बार बार बैठेगी, उसका अपना मकाम है। और इसी में अगर कोई 2 पैर और 6 पैर और 2 पर वाली शहद की मक्खी हो तो वो बैठेगी नहीं, वो ढूंढेगी फूल, वो ढूंढेगी चमन। अपना अपना इंतखाब है इंसान सारे में से। बहुत सारे हमारी इस महफिल में बैठेंगे जिन्हें चाहते हैं कि हमें मकसद हो, उनको अल्लाह तबारक व तआला जगह दे दी। कहते हैं ना, महबूब की महफिल को, सुना है ना शेर, मकबूल शेर है, पूरा पढ़ लेते हैं। महबूब की महफिल को और आते हैं वही जिनको सरकार। अब यूं समझ लें कि किस बात ने बुलाया है, इसको मैं जरा सा आपको एक वाकया समझाऊंगा। थोड़ा सा कोशिश कीजिएगा कि बाहर हमारे बच्चे ना, असल बच्चों का काम खड़कना होगा, थोड़ा सा साइलेंट है। मेरे अंदाज है कि बात समझने की, कोई बड़ा आलिम नहीं है, उलमा के पैर के जूते हुए खास बिल्कुल बट्टी आपके कदमों की, लेकिन अगर चंद साथ अपना भाई समझते अगर समाप्त करेंगे, मेरी कोशिश है मैं बड़े प्यारे अंदाज से, देखिए 11वीं शरीफ का मकसद समझाने की कोशिश करूंगा। करने वाले भी जिन्होंने नहीं किए वो सोचते कि यार नहीं करेंगे तो क्या होगा, उनके लिए भी, और जिन्होंने करी है उनके लिए भी, जो करते हैं उनके लिए भी, और जो नहीं करते आज उनके लिए भी बात है। मेरे प्यारे भाई, हजरत इमाम हम्बल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से, देखिए आपके लिए बड़ा एक नुक्ता बयान कर रहा हूं। आके कहा कि हुजूर आपका एक मुरीद है, मेरे और आपके सारे अमाल, रोजा हम रखते हैं, नमाज हम पढ़ते हैं, दुरूद पाक पढ़ते हैं, अभी नात भी पढ़ी मेरे नातखान भाइयों ने, हम जगह जगह सुनते हैं, यही को चलाते हैं। उनको पता कितनी जगह जब जाते हैं नात में तो उंगली के इशारों पर उनको चलना पड़ता है, और जरा सी उंगली का इशारा इनकी समझ में नहीं आया तो नात का नाराज हो जाता है। और इनेकाद महफिल करने वाले में यार आंदा एक इससे नहीं लगाएगा, पता से लगवाइएगा, मतलब उंगलियों पे सही चलता है। जरा सी बात समझ में आ गई। ऐसे ही इमाम हम्बल से किसी ने कहा रज़ी अल्लाह ताला से कि आप एक मुरीद हैं, वो रोजाना रात को जो खड़ा होता है ना, 2 रकात नफिल में पूरा कुरान पढ़ता है। क्या निकला हमारी ज़बान से? सुभान अल्लाह। मेरे लिए नहीं, आपके लिए। और जो सुभान अल्लाह कहता है ना, फरिश्ते थक जाते हैं। उसका मकाम कितना है? फरमाया जन्नत में उसके नाम का दरख्त लगा दिया जाता है। अच्छा, जो जन्नत में लगता है वो किसकी जन्नत में लगेगा भाई? भाई मेरे नाम का पेड़ किसी और के घर में तो नहीं लगेगा ना, कहाँ लगेगा? मेरी जन्नत में। तो अपनी जन्नत अपनानी है तो सुभान अल्लाह कहने की आदत बनानी, ठीक है। अब हजरत इमाम हम्बल का फरमाया कि हुजूर आपका एक मुरीद है, एक रात में 2 रकात नफिल के अंदर पूरा कुरान खत्म कर देता। हम सबकी जबान से निकला सुभान अल्लाह, जिसकी जुबान से निकला उसके दिल से निकला सुभान अल्लाह। कहा होगा मैं खुश फहमी में, ठीक है। अब जरा गौर कीजिए, हमारी नजर में बड़ी बात है कि रोजाना रात को एक कुरान पढ़, 2 रकात नफिल में कुरान पढ़ लेता है। अब मुझे देखें, अपने आप को देखिए, इमाम हम्बल की सोच थी कि आपने फरमाया किसी से कहलवा भेजा तो बना तो कहो कि तुम्हें इमाम हम्बल ने बुलाया। हाजिर हुआ, आने के बाद में उससे पूछा, फलां क्या ऐसा है कि तू रोजाना रात को ये कुरान खत्म कर लेता है, पूरा कुरान पढ़ लेता है? जी हुजूर, माशाअल्लाह। आपने फरमाया ऐसा कर, जब आज रात को तू कुरान पढ़ना शुरू करे ना, नमाज पढ़े, तो ऐसे पढ़ना जैसे तू कुरान मुझे सुना, ऐसे पढ़ना जैसे तो कुरान मुझे सुना रहा। देखो उसकी रूटीन बनी है, पूरा कुरान पढ़ता तो 2 रकात फजर से पहले निपट जाया करता था। कहा कि फिर कल मेरे पास आना और मुझे हाल बताना। दूसरे दिन जब मुरीद आया
تو حضرت امام حنبل نے پوچھا کہ ہاں بھائی سنا کل کا حال کیا رہا، کیسی رہی تیری نماز، کیسی رہی تلاوت؟ کیا کہ حضور میں نے کل پوری کوشش کری لیکن صبح قریب آ گئی پر آدھا قرآن پڑھ سکا۔ ابھی دیکھیں آپ نے کوئی نماز دے دی، سمجھ رہا ہے بس ذرا سی بات۔ فرمایا میں آدھا قرآن پڑھ سکا، پورا قرآن نہیں پڑھ سکا ہوں، کیا ماجرا ہے؟ فرمایا اس کو چھوڑ، اب ایسا کرنا آج رات کو جب تو نماز کی نیت باندھے اور قرآن پڑھے تو ایسا قرآن پڑھنا جیسے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سنا۔ ٹھیک ہے۔ اب اس نے کیا ہوا کہ دوسرے دن پھر حاضر ہو، بلایا گیا اس کو۔ جب وہ آیا میرے بچے یار تھوڑا سا بڑے ہونے کا بھی دیا بیچ میں کھڑا ہوا گانا گا رہا، آپ نے سمجھ نہیں۔ اب ذرا غور کیجیے، جب دوسرے دن وہ آیا امام حنبل نے پوچھا، دیکھیے سمجھیے گا پوچھا کہ بیٹا رات کیسی رہی؟ خاموش اس سے بات نہیں بنی۔ کہا کہ کیا ہوا؟ فرمایا حضور میں نے جب قرآن پڑھا نا تو بمشکل مجھ سے چند صورتیں ہی پڑھی گئی، پورا پارا بھی نہیں پڑھ سکا صبح۔ اب دیکھیے ایک طرف اس کی کرامت پورے شہر میں مشہور تھی، اس کی عبادت، اس کا زہد، اس کا تقویٰ، اس کا مقام، اس کی جگہ، اس کی تلاوت قرآن پورے علاقے میں مشہور تھی۔ اب یہاں کیا معاملہ ہو رہا ہے؟ ایک رات میں آدھا بھی نہیں پڑھ سکا، دوسری میں چند صورتیں۔ اچھا کوئی مسئلہ نہیں، فکر نہیں کرتا، آج جب تو قرآن پڑھے نا تو ایسے قرآن پڑھنا جیسے تو رب کو قرآن سنا۔ کیسے پڑھے؟ تھوڑا سا اردو، ہم تو اردو چلے گا نا اردو، اگر کوئی سندھی پنجابی بلوچی بیٹھا تھا اردو سمجھتا ہے تب مجھے بتا دے رہی ہے کہ آپ کی سمجھ میں آ رہی ہے، جب تک بولوں گا نہیں سمجھ میں نہیں آئے گی، دیکھو نیند آ رہی ہے میں سائڈ میں ہو جاؤں گا، ٹھیک ہے، لیکن انشاءاللہ سونے نہیں دوں گا، فجر بھی کر سکتے ہیں پر۔ اب تو غور فرمائی، جب وہ آیا ایسے اب دیکھا تو اس کے چہرے کا رنگ اڑا ہوا ہے اور عجیب سا اس کا۔ آپ نے فرمایا کیا ہوا آج، کیا رہا، کیسی رہی رات؟ فرمایا حضور کل تو میں 2 رکعت ہی کمپلیٹ نہیں کر سکا، سورہ فاتحہ کے بعد چند آیت ہی پڑھی تھی اور ان چند آیتوں کو دہراتے دہراتے صبح ہو گئی پر میں نہیں کر سکا ہوں، ایسا ماجرا۔ آپ نے فرمایا کہ جب بچہ استاد کے سامنے قرآن پڑھتا ہے، اب میں آپ کے سامنے بول رہا ہوں، میرے پیچھے میرا استاد بیٹھا ہوا، مجھے بتائیے مجھے کتنا آپ بولنا پڑے گا؟ آپ تو شاید اسی طرح آپ ہر ایک چیز کے ماسٹر، کسی کام کو کرتے ہیں، آپ کا استاد سر پہ کھڑا ہو اور آپ کو وہ کام اس کو کر کے دکھانا، مجھے ایمانداری سے بتائیے روٹین میں جتنے وقت میں کام کرتے اتنے میں ہو جائے گا؟ نہیں ہوگا۔ اب ذرا غور کیجیے، وہ قرآن پڑھ رہے ہیں، آپ نے فرمایا بیٹا اب سن مقصد کی بات، بیٹا اب سن مقصد کی بات، اصل میں زیادہ پڑھنا کمال نہیں ہے، درست پڑھنا کمال ہے۔ اتنی بڑی تکرار کی بات نہیں، بات کیا ہو جب تم نے مجھے سنایا تو ہر چیز کا خیال کر رہا ہے، جب تیرے سامنے مجھ سے بھی بڑا نبی پاک کی ذات آ گئی تو اس وقت تیرا انداز یہ تھا کہ تجھے ہر لفظ کا خیال رہا، اور جب تیرے خیال میں رب کا خیال آ گیا تو کیا ہوا؟ حضرت فاطمہ زہرا فرماتی مولا تیری راتیں بڑی چھوٹی، کیسے خاتون جنت حضور کی بیٹی پر مولا تیری راتیں بڑی چھوٹی ہیں، میری 2 رکعت پوری نہیں ہوتی یا صادق صبح صادق ہوتا۔ یہ مقام تھا نا، آج میری اور آپ کی نماز کیسی ہوتی ہے میرے بھائی؟ کیسی نماز ہوتی ہے؟ ہم کوشش کرتے ہیں جمعہ والے دن اس ٹائم جائیں جب آخری صف میں جگہ نہیں، تاکہ جوتیاں پاس میں رہیں، ادھر سلام پھیرا ادھر گیٹ سے باہر۔ اور اگر ہماری مسجد میں کوئی ایسا امام آ جائے جو 1 منٹ کی اذان اور 2 منٹ کی نماز پڑھاتا، اس سے اچھا تو ہوگا کوئی۔ رمضان میں کتنی ہوتی ہے نا جو ہمارے تراویح پڑھنے والے ڈھونڈتے ہیں یار کون سی مسجد میں تراویح جلدی پڑھی جاتی ہے، حالانکہ پڑھنے سے 6 7 8 دن ہی ہوتی ہے، ہم ڈھونڈتے ہیں وہ مسجد کون سی۔ ایسے ہی نا ہمارے اندر، اب ذرا غور کر لیں ہمارا تمہارا عالم کیا، اور ہم کس کے مرید بن کے بیٹھے ہیں، ہم کس کے غلام کہلاتے ہیں، ہم کس کی امتی کہلاتے ہیں؟ میرے پیارے بھائیوں آئیے اب ہم اس کا مقصد سمجھتے ہیں 11ویں شریف کا۔ میں نے پہلی بار سمجھا دی، اب میرے ناخواں جو نعت پڑھتے ہیں، آپ میں کوئی ناخواں ہے؟ کوئی نہیں، تو آپ کو آگے آ جائے پیچھے بیٹھے بھائی، آپ کو فیڈ کرنے کا مجھے مل رہا ہے، آپ بھی بتا گیا۔
اتنے نعت خواہ پڑھتے ہیں، مجھے ایمانداری سے بتائیے جس طرح سے نعت پڑھتے ہیں، اگر یہ حضور غوث اعظم کے سامنے ہو تو ایسی منقبت پڑھ سکیں گے؟ اگر یہ حضور کے سامنے موجود ہو تو کیسی نعت پڑھ سکیں گے؟ میرے اعلیٰ حضرت امام اہل سنت شاہ امام احمد رضا خان علیہ الرحمن فرماتے ہیں کہ جب حضور کی نعت پڑھی جائے یا سلام پڑھا جائے، آپ کے جسم کا روح بھی نہ ہلے، یہ ادب ہے۔ آپ ساکت ہو جائیں۔ صحابہ کرام نے سنا ہے نا کیسے بیٹھتے تھے، پرندے سر پہ گھونسلہ بنا دیا کرتے تھے، سنا ہے نا، اتنے ساکت۔ یہ ادب ہے۔ یہ میں نے صرف ابھی گراؤنڈ بنایا تاکہ آپ میری بات کو سمجھ سکیں، صرف گراؤنڈ بنایا۔ میں نے قرآن مجید و فرقان حمید سے چھوٹے پیسے جیب میں رکھو، ٹھیک ہے، اب مجھے نہیں بولنا پڑا۔ قرآن مجید سورہ کہف، تھوڑا سا حوالہ دوں، اصحاب کہف سنا ہے نا آپ نے؟ اصحاب کہف کا واقعہ، اسی سے یہ سورہ کہف ہے۔ اس سورہ کہف سے میں نے صرف ایک آیت کا مختصر سا حصہ اٹھایا۔ اب میں اس کا ترجمہ پہلے بتاؤں گا اور پھر میں اس کی آپ کو تفصیل بتاؤں گا۔ اس قرآن مجید کی حصے اللہ جل شاہ فرماتا ہے اب قرآن مجید کے اس حصے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کیا فرما رہا ہے؟